بسم اللہ الرحمن الرحیم مولا یصلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم هو الحبیب الذی ترجا شفاعته لکل حول من الاحوال مقتحم مثال مصطفیٰ کوئی پیغمبر ہو نہیں سکتا مثال مصطفیٰ کوئی پیغمبر ہو نہیں سکتا ستارہ لاکھ چمکے مہر انور ہو نہیں سکتا تجلی ذات جلوہ گہ رخسار احمد میں تجلی ذات جلوہ گہ رخسار احمد میں حسین ایسا کوئی اللہ اکبر ہو نہیں سکتا ابو بکر عمر حضرت عثمان و علی ابو بکر عمر حضرت عثمان و علی کوئی ہم مرتبہ ان خاصان خدا کا ہو نہیں سکتا چڑھایا جن کو کاندھے پر اکثر مصطفیٰ نے چڑھایا جن کو کاندھے پر اکثر مصطفیٰ نے کوئی مشل شپر و شبیر ہو نہیں سکتا اور کوئی عالم و زاہد متقی ہو زمانے میں کوئی عالم و زاہد متقی ہو زمانے میں پر آل محمد کے برابر ہو نہیں سکتا یا علی بسم اللہ الرحمن الرحیم واصبر نفسک مع الذین یدعون ربهم بالغداوۃ والعشی یریدون وجهه صدق اللہ العظیم اور اپنی جان ان کی مانوس رکھو جو صبح و شام اپنے رب کو پکارتے ہیں اور اس کی رضا چاہتے ہیں میرا خطاب تو نہیں ہوگا میں تو فقط قبلہ عالم حضرت خواجہ نور محمد مہاروی رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں حاضری کے لیے حاضر ہوا ہوں میرا مرکز نقطہ آواز حضور قبلہ عالم خواجہ خواجگاں حضرت خواجہ نور محمد مہاروی رضی اللہ تعالی عنہ اور عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے زمین روشنست و آسمان روشنست زمین روشنست و آسمان روشنست ز نور محمد جہاں روشنست دراں بارگاہ تجلی ہمیشہ دراں بارگاہ تجلی ہمیشہ عیاں روشنست و نہاں روشنست چون نور اعلیٰ نور شد ورد قلبم چون نور اعلیٰ نور شد ورد قلبم زبان روشنست و دہاں روشنست چون نور اعلیٰ نور شد ورد قلبم زبان روشنست و دہاں روشنست با کمال ہے وہ ہستیاں جنہوں نے ادنا کو با کمال کر دیا جنہوں نے ذرے کو اوج کمال عطا کیا انہی نابغہ روزگار ہستیوں میں سے میرے ممدوح واقف راز اسرار خودی جن کا شعور حسن لا شعور آشکار محبت اور تحت شعور اعزاز ہے وہ فخر الاولیاء امام و صوفیہ عمدہ تو صوفیہ قائد راہ طریقت راہبر دین و دنیا قبلہ عالم خواجہ خواجگاں حضرت خواجہ نور محمد مہاروی نور اللہ مرکزہ کی ہستی باصفا